امیر المومنین فی الحدیث حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالی، صحابی نہیں لیکن حدیث کے امیر، ان کا جب نام آ جاتا ہے کسی حدیث میں تو کسی محدث کی جرت نہیں ہو سی اس حدیث کو تسلیم نہ کرے. یہ مجھے اکڑ کے چلنے پہ ایک بات یاد آئی، فرماتے ہیں کہ حج کر کے میں اپنی اونٹنی پہ اپنے ملک شام کو جا رہا تھا کہ راستے میں میں نے ایک جھلی سی کملی سی بڑھیا دیکھی، صحرا میں ڈیزرٹ میں پیدل چل رہی ہے بیچاری. تو مجھے ترس بھی آیا اور خیال بھی آیا، تو میں نے اس سے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو اس نے جواب میں مجھے کہا سلام قولا من رب الرحیم. میں نے اس سے کہا کہ یہ صحرا میں ڈیزرٹ میں کہاں تو اکیلی گھوم رہی ہے؟ تو کہنے لگی من یضلل اللہ فلا ہادی لہ، کہ جو راستہ بھول جائے تو اللہ کے سوا اس کو راستہ بتانے والا کوئی نہیں ہوتا. میں سمجھ گیا کہ یہ بھولی بسری. میں نے اس سے پوچھا اپنی زبان میں کتنے دن ہو گئے تجھے؟ کہنے لگی ثلاث لیال سویہ، تین راتیں ہو گئیں کہ میں اپنے قافلے سے بچھڑ گئی. تو میں نے اس سے پوچھا کہ کھانا پینا؟ کہنے لگے ہوا یطعمنی و یسکین، وہ مجھے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے. میں نے اس سے کہا تیرے پاس پانی نہیں تو نماز کیسے پڑھتی؟ تو کہنے لگی اللہ قرآن میں کہتے ہیں فلم تجدوا ماء فتیمموا، جب پانی نہ ملے تو تیمم کر. میں سمجھ گیا کہ یہ مجھے کہہ رہی ہے میں تیمم سے نماز، یعنی جو سوال کرتا ہوں میں قرآن سے جواب دیتی. میں نے اپنی زندگی میں ایسی عورت نہیں دیکھی. میں نے اس سے کہا کہ وضو کیسے کرتی ہے؟ کہتی فلم تجدوا ماء فتیمموا، پانی نہ ملے تو وہ تیمم کر لیتی. میں نے اس سے کہا کہ میرے پاس کچھ کھانا پینا ہے، تین دن سے تو نے کچھ نہیں کھایا تو میں پیش کروں؟ تو پھر قرآن پڑھ کے کہتی ہے کہ مجھے روزہ ہے. ثم اتم الصیام الى اللیل، جب تک شام نہیں ہوگی میں کچھ نہیں کھاؤں گی، مجھے روزہ ہے. تو میں نے اس سے کہا کہ سفر میں روزہ؟ تو پھر قرآن پڑھ کے جواب دیتی ہے فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ، نفلی روزہ ہے میرا. تو میں نے کہا سفر میں تو فرضی روزہ جائز نہیں، تو نفلی روزہ رکھ رہی ہے. تو کہتی اللہ قرآن میں کہتے ہیں وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اگر تمہیں روزے کے اجر کا پتہ چل جائے تو پھر تم سفر میں بھی روزہ رکھنے کو تیار ہو جاؤ، تمہیں کیا پتہ روزے کا اجر کیا ہے. میں نے اس سے کہا کہ تم میری طرح بات کیوں نہیں کرتی جس طرح میں کر رہا ہوں؟ تو پھر آگے سے قرآن پڑھ کے جواب دیتی ہے کہ مَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، کہ تمہاری زبان سے کوئی ایک لفظ ایسا نہیں نکلتا ہے لکھنے والا فرشتہ فوراً لکھ لیتا. اب میں نے اس سے پوچھا تو کہاں سے آ رہی ہے، کہاں جانا ہے؟ تو پھر قرآن پڑھ کے کہتی ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. میں سمجھ گیا کہ یہ حج کر کے آ رہی ہے اور ملک شام کی طرف جا رہی ہے اور یہ قرآن کے سوا کوئی بات ہی نہیں کرتی. اب میں نے اس سے کہا کہ میری اونٹنی ہے اس پہ بیٹھ جاؤ. تو دعا دے کے کہنے لگی وما تفعلوا من خیر یعلمه اللہ، اگر کوئی کسی کے ساتھ نیکی کر دے تو اللہ اس کا بھلا کرے، اللہ اس کا بدلہ دے گا، اللہ جانتا ہے، چلو دے دو سواری میں بیٹھ جاتے. اب جب میں نے اونٹنی اس کے لیے بٹھائی تو اونٹنی جیسے سواری کو بٹھاتے وقت ہلتی جلتی ہے، اونٹنی بھاگ کھڑی ہوئی، وہ بیچاری گر گئی. جیسے یہ گری تو زبان سے کہتی ہے وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، یہ مصیبت اللہ کی طرف سے آئی، اس میں نہ تیرا قصور نہ میرا قصور نہ اونٹنی کا قصور، اونٹنی کو ڈانٹ نہیں ہے، اللہ کی طرف سے آیا. جو بھی مصیبت آتی ہے وہ اللہ کی طرف. اب میں نے اونٹنی کو پھر بٹھا کر باندھ کر اس کو بٹھانا چاہا تو پھر قرآن پڑھ کے مجھے کہتی ہے کہ اللہ قرآن میں کہتے ہیں قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، کہ ایمان والے مردوں سے کہہ دو کہ عورتیں سامنے آ جائیں تو اپنی نگاہوں کو جھکا لیں، نگاہوں کو جھکاؤ تاکہ تیری نگاہ میرے چہرے پر نہ پڑے، میرے کپڑے پھٹ گئے ہیں. اب میں نے اس کو اونٹنی پہ بٹھایا تو اب میں وہ بات مجھے جو یاد آئی، تو میں اونٹنی کو بھگانے لگا تیز تیز کہ کہیں راستے میں اس کا قافلہ مل جائے جس سے یہ بچھڑی ہوئی ہے. تو اونٹنی جو تیز چلی تو اونٹنی پہ بیٹھی بیٹھی کہتی ہے وقصد فی مشیے کا وغزد میں، ہولے چلا ہولے چلا، اللہ کہتے ہیں کہ ہولے ہولے چلو، میں نے ہولے چلائی. اب جیسے اونٹ چلانے والے کی عادت ہوتی ہے کہ جب آپ لوگوں نے تو کبھی اونٹوں کے قافلے چلتے نہیں دیکھے، ہم نے دیکھے کہ ایک آدمی سو سو اونٹوں کو لے کے چلتا ہے تو وہ شیر پڑتا ہوا جاتا ہے، پنجابی زبان میں کہتے ہیں وہ دوڑے مائیے پڑتا ہوا جاتا ہے. تو اونٹنیاں مست ہو کے چلتی ہیں، بلکہ ایک دفعہ حدیث کے اندر بھی آتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج اونٹنیوں پہ سوار تھی، سفر پہ جا رہے ہیں تو ایک صحابی نے شیر پڑھنے شروع کیے، اونٹنیاں تیز چلنے لگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہولے چلاؤ،
دیکھتے نہیں ہو کہ شیشے کے آب خورے اونٹنیوں پہ ہیں؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ اونٹنیاں بھاگی اور یہ نیچے گر جائیں۔ تو خواتین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شیشوں کے آب خورے کہا کہ یہ پیار اور محبت سے سیدھی ہونے والی ہوتی ہیں، آرام سے چلو تاکہ ان کو تکلیف نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کا بھی کتنا خیال کرتے۔ اب جب میں نے وہ شعر پڑھنے شروع کیے تو اونٹنیاں اور تیز چلنے لگی، تو وہ اونٹنی پہ بیٹھی بیٹھی کہتی ہے فقرہ ما تیسر من القرآن، کیوں قرآن کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ قرآن پڑھو، میں تمہارا قرآن سنتی۔ اب میں نے قرآن پڑھنا شروع، پھر تھوڑا سا اور میں آگے چلا تو میں نے کہا تیرا خامند ہے؟ تو وہ فوراً اونٹنی پہ بیٹھ کہتی ہے یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو، لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم، جو تمہاری چیزیں نہیں ان کے بارے میں پوچھتے کیوں؟ جن چیزوں کا حق ہی نہیں تمہارے اوپر ان چیزوں کے بارے میں پوچھتے کیوں؟ میں نے کہا کو قوم قبیلہ، پھر کہنے لگی ولا تقف ما ليس لك به علم، جدھر جانا ہی نہیں، خبردار نہیں پوچھنا کہ میں کس قوم قبیلے سے، بس اپنے اونٹوں کو چلاؤ۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں کہ میں نے اب سارے راستے بات، لیکن مجھے یہ تھا کہ جلدی اس کا قافلہ کہیں مل جائے، اچانک دیکھا تو وہ قافلہ۔ اب مجھے خیال آیا، میں نے پوچھا کہ اس قافلے میں تیرا کون ہے کہ جس کو میں بلاؤں؟ تو کہنے لگی المال والبنون زینت الحیات الدنیا، میں سمجھ گیا کہ اس کے بیٹے اس کے قافلے۔ میں نے کہا کہ تیرے بیٹوں کی پہچان کیا ہے؟ کہنے لگی وعلامات وبالنجم ہم یہتدون، یہ اس قافلے کو راستہ دکھانے والے ہیں اور شکل صورت ان کی ایسی ہے جیسے آسمان کے ستارے ہوتے ہیں۔ میں نے کہا کو اپنے بیٹوں کا نام بتا، تو تین نام بتایا۔ کہنے لگی واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ۔ میں سمجھ گیا کہ قبیلے میں، اس قافلے میں تین اس کے بیٹے ہیں، ایک کا نام ابراہیم ہے، ایک کا نام موسیٰ ہے اور ایک کا نام یحییٰ ہے۔ میں نے زور سے آواز دی ابراہیم، موسیٰ، یحییٰ۔ دیکھا تو تین نوجوان آسمان کو ستاروں کی طرح بھاگتے ہوئے روشن چہرے والے میرے پاس آئے۔ میں نے کہا اسے جانتے ہو؟ کہنے لگی یہ ہماری اماں۔ کیا ہو گیا تھا کہ پیچھے بچھڑ گئی تھی، قافلہ ہمارا چل پڑا۔ اب وہ اتری تو اتنے میں اپنے بچوں سے کہنے لگی فبعثوا احدکم، ایک بندہ جاؤ بیوارے کے قوم کو پیسے لے لو، حاضر ہی الی المدینہ، اس شہر میں جاؤ، اس مہمان کے لیے کوئی کھانا لے کے آؤ۔ اب ان میں سے ایک بچہ بھاگتا ہوا بازار جاتا ہے میرے لیے کھانا لے کے آتا۔ اب جب کھانا میرے سامنے رکھا تو وہ عورت پھر قرآن پڑھ کے کہتی ہے کلو وشربو ہنیم بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، یہ جتنے پیچھے میرے اوپر احسان کرتا آیا ہے نا اس کا بدلہ ہے، کھاؤ اور پی۔ میں نے کہا قسم ہے مجھے حرام ہے یہ کھانا میرے اوپر، پہلے مجھے بتاؤ کہ یہ تمہاری ماں کی حالت کیسی ہے۔ تو وہ بچے رو کے کہنے لگے 40 سال ہو گئے آج تک ہماری ماں نے قرآن کے سوا کو بات ہی نہیں کی، قرآن کے سوا کو بات ہی نہیں کی، جب بولتی ہے قرآن بولتی۔ ہم کہتے ہیں اماں ہماری زبان میں بات کر، تو وہ کہتی ہے بولوں گی اللہ کے یہاں لکھا جائے گا، اور میں چاہتی ہوں کہ میں اس حالت میں مروں کہ میرے ہونٹوں پر قرآن کے سوا کوئی بات ہی نہ۔ ایسی ایسی عورتیں بھی دنیا میں کہ جن کی زندگی ایسے گزری کہ قرآن کے سوا کبھی بات